अस्सलाम वालेकुम। पिलडैट की आम इंतखाबात 2024 की असेसमेंट, फेयरनेस की असेसमेंट के सिलसिले में इस वीडियो में मैं आज आपके साथ पोलिंग डे के उस मरहले का ज़िक्र करूँगा जो बहुत ही अहम मरहला साबित हुआ है, ख़ास तौर पर इस इलेक्शन में। गुज़श्ता इंतखाबात में भी ये मरहला बहुत अहम रहा है और हमारे जो इलेक्शन सिस्टम है उसका जो सिलसिला है उसके अंदर ये सबसे कमज़ोर कड़ी साबित हुआ है। और वो क्या है? वो पोलिंग डे का पार्ट 2 है। पोलिंग डे का पार्ट 1 तो ये था कि सुबह 8 बजे से 5 बजे तक पोलिंग हुई, वोट कास्ट हो गए। अब जो दूसरा मरहला है उसके अंदर जो वोट कास्ट होते हैं पोलिंग स्टेशनों के अंदर, उसकी काउंटिंग होती है। तो इस काउंटिंग का मरहला 2024 के इंतखाबात में ये कोई इतना बुरा नहीं था। इसके बारे में कोई बड़ी शिकायत नहीं मिली। वो आम तौर पे ये मरहला ठीक काउंटिंग हो गई, काउंटिंग को तब्दील करने की कोशिशें बहुत ज़्यादा नहीं हुई और काउंटिंग के बाद इसका जो फॉर्म 45 रिज़ल्ट बनता है, यानी वोट काउंट जिसे कहते हैं, यानी एक फॉर्म होता है जिसके अंदर तमाम उम्मीदवारों ने जितने जितने वोट लिए होते हैं वो उनकी तादाद लिखी हुई होती है। फॉर्म 45, उसे इलेक्शन कमीशन का फॉर्म 45 कहते हैं। तो फॉर्म 45 भी ठीक मुरतब हो गया और मुरतब होने के बाद उसकी कापियाँ पोलिंग एजेंट्स जो मौजूद थे उन्हें भी दे दी गई और चस्पा भी शायद की गई हो पोलिंग स्टेशन के बाहर जैसे कानून कहता है, लेकिन वो चूँकि चस्पा जब की जाती है तो बहुत जल्दी वहाँ से कोई उखाड़ के ले जाता है, तो ज़रूरी नहीं कि वो हमें नज़र आए। लेकिन बहरहाल इस बारे में ये शिकायत आम तौर पे सुनने में नहीं आई कि हमें फॉर्म 45 नहीं दिया गया। ये शिकायत बहुत आम थी 2018 के इंतखाबात में। लोग कहते थे कि हमें या तो काउंटिंग के मौके पे बिठाया ही नहीं गया, पोलिंग एजेंट्स को भगा दिया गया कि उनको किसी तरीके के साथ वहाँ से गायब कर दिया गया किसी बहाने से, और काउंटिंग इस तरह से की गई कि पोलिंग एजेंट मौजूद ना हो। बहुत से पोलिंग स्टेशन पे ये शिकायत आई थी, लेकिन जब वो पोलिंग एजेंट मौजूद ही नहीं थे तो ज़ाहिर है कि उनको फॉर्म 45 देने का सवाल ही नहीं पैदा होता। तो इसीलिए ये बाद में जो तहकीक हुई, दी न्यूज़ ने एक तहकीक अपने शाये की अपने एक नामानिगार के तवसुत से कि 90% जो पोलिंग स्टेशन पे मुरतब होने वाले फॉर्म 45 थे उन पे पोलिंग एजेंट्स के सिग्नेचर्स नहीं थे। पोलिंग एजेंट्स के सिग्नेचर लेना भी एक कानून के मुताबिक ये ज़रूरी होता है। लाजमी तो नहीं होता, लेकिन अगर मौजूद हो तो लिया जाए। अगर वो दस्तखत करने से इनकार कर दे तो फिर प्रिजाइडिंग ऑफिसर का काम है कि उसकी तफसील उस पर दर्ज कर दे कि क्यों दस्तखत नहीं है। तो 90% फॉर्म 45 के ऊपर 2018 के अंदर पोलिंग एजेंट्स के दस्तखत नहीं थे। इस दफ़ा ये शिकायत बहुत ज़्यादा सुनने में नहीं आई। तो इस लिहाज से काउंटिंग और पोलिंग एजेंट्स को उसकी कापी देने का अमल तो बहुत ठीक था, लेकिन ख़राबी जहाँ पे पैदा हुई और उसकी वजह से एक तूफ़ान खड़ा हो गया है वो ये कि ये रिज़ल्ट फिर रिटर्निंग ऑफिसर को ट्रांसमिट किया जाना होता है। यानी प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने उसकी एक स्मार्टफोन के ज़रिए से तस्वीर लेनी थी और वो तस्वीर इंटरनेट के ज़रिए से अपने सेलुलर फ़ोन के ज़रिए से रिटर्निंग ऑफिसर को ट्रांसमिट करनी थी और ग़ालिबन उसकी एक कापी इलेक्शन कमीशन को भी ट्रांसमिट करनी थी। लेकिन उस दिन चूँकि आपको मालूम है कि इंटरनेट बंद था, सेलुलर फ़ोन सर्विस बंद थी, तो लिहाजा अगर किसी ने वो तस्वीर ले भी ली और ट्रांसमिट करने की कोशिश की भी तो ट्रांसमिट नहीं हो सकी। अगरचे इलेक्शन कमीशन ने यह कहा था कि इसका मतबादल इंतज़ाम कोई इंट्रानेट के ज़रिए से या कोई दूसरे ज़रिए से मौजूद है कि वो ट्रांसमिट हो जाएगी और कोई हमारे रिज़ल्ट जो इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम है वो इंटरनेट डिपेंडेंट नहीं होगा, तो ऐसा नहीं हो सका, वो ट्रांसमिट नहीं हो सकी। अब उसका फॉल बैक इंतज़ाम यही था कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर उस रिज़ल्ट को लेके, जिस तरह पुराने ज़माने में होता था, वो ख़ुद पर्सनली जाएं और रिटर्निंग ऑफिसर को जमा कराएं। तो उन्होंने ये जमा कराने की कोशिश की, लेकिन इसमें बहुत ताख़ीर हो गई। बताया जाता है कि वो ताख़ीर इसलिए हुई कि ट्रांसपोर्ट का इंतज़ाम नहीं था या उनको जिस सिक्योरिटी में लेके जाने का ज़रूरी करार दिया गया था वो इंतज़ाम नहीं था। तो इलेक्शन कमीशन ने
اس بات کا اس کو انتظام کرنا چاہیے تھا کہ اگر انٹرنیٹ فیل ہو جائے، اگر الیکشن مینجمنٹ سسٹم کا یہ ٹرانسمیشن کا پارٹ فیل ہو جائے تو اس کا جو فال بیک انتظام ہے وہ بھی اس طرح سے کام کرے کہ نتائج میں تاخیر نہ ہو، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ بہت تاخیر سے پریزائڈنگ آفیسرز ریٹرننگ آفیسر کے پاس پہنچے، اور ریٹرننگ آفیسر کے پاس چونکہ بہت سے 300-400 کے قریب پولنگ اسٹیشن کا نتیجہ ہوتا ہے، 300-400 پریزائڈنگ آفیسر پہنچ جاتے ہیں، تو اکٹھا جب ان کا ہجوم ہوا تو ان سے نتائج وصول کرنے میں بھی بہت تاخیر ہوئی، اور اس کے نتیجے میں پھر اگلے پروسیس جو کنسالیڈیشن ہوتی ہے، یعنی ہر پولنگ اسٹیشن کا نتیجہ ایک بڑی شیٹ کے اندر مرتب کیا جاتا ہے، اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ پھر ٹوٹل کانسٹیچوئنسی کے اندر کسی امیدوار کے کتنے ووٹ تھے، اس کو فارم 47 کی شکل میں مرتب کیا جاتا ہے۔ تو اس کے بارے میں بہت شکایات آئیں، بہت تاخیر سے نتیجہ کمیونیکیٹ ہوا پولنگ اسٹیشن سے ریٹرننگ آفیسر کو، بہت تاخیر سے یہ ہینڈ اوور ہوا ریٹرننگ آفیسر کو۔ پھر ریٹرننگ آفیسر نے جب یہ کنسالیڈیشن کا پروسیس کیا تو بہت سے ریٹرننگ آفیسر کے ہاں سے کانسٹیچوئنسی سے شکایت آئی کہ یہ نتیجہ ان کی موجودگی میں مرتب نہیں ہوا، یعنی کنسالیڈیشن کا پروسیس جس میں الیکشن ایجنٹ کو بیٹھنے کا، کینڈیڈیٹ کو بیٹھنے کا موقع دیا جاتا ہے قانون کے مطابق، کئی لوگوں نے شکایت کی کہ ہمیں یہ موقع نہیں دیا گیا۔ تو کنسالیڈیشن کے پروسیس میں بھی یہ دقت ہوئی، اور اس کے بعد پھر جو پروویژنل رزلٹ تھے جو قانون کے اعتبار سے رات کو 2 بجے حتمی غیر حتمی نتائج کا اعلان کرنا ضروری ہوتا ہے، وہ نہیں ہو سکے۔ ہم نے تو رات میڈیا میں دیکھا کہ 2 بجے تک کسی ایک کانسٹیچوئنسی کا رزلٹ بھی اس کی اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی تھی، لیکن ہمیں بتایا جاتا ہے کہ چند کانسٹیچوئنسیز کے رزلٹ مرتب ہو کے اناؤنس ہو گئے تھے، اکا دکا ہی تھے، لیکن ان کی تعداد بہت ہی کم تھی جو قانون کے حساب سے خلاف ورزی تھی۔ اور اگلے دن 10 بجے تک تمام، اگر فرض کریں کسی جگہ پہ رات 2 بجے نتائج مرتب نہیں ہو سکتے تو اگلے دن صبح 10 بجے تک مرتب ہو کے لازمی طور پر ریٹرننگ آفیسر اس کا پروویژنل رزلٹ اناؤنس کر دے، لیکن وہ بھی نہیں، بہت کم تعداد میں کانسٹیچوئنسیز تھی جن کا اناؤنسمنٹ ہو سکا۔ اس سے بہت شکوک و شبہات پیدا ہوئے، اور یہ الیکشن کا سب سے کمزور مرحلہ ثابت ہوا۔ تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں بھی جو سکور ہے اس مرحلے کو وہ 40% ملا ہے۔ 2018 میں جب پولنگ ایجنٹس کو بھگا دیا گیا تھا اس موقع پہ بھی سکور 40% تھا، تو اس کا مطلب ہے یہ 2018 کے مقابلے میں اتنا ہی انفیئر تھا یا فیئر تھا جتنا 2018 کا انتخاب تھا۔ 2013 میں یہ فیئرنیس کا اس مرحلے کا سکور ہائی تھا، 50% تھا، حتیٰ کہ 2008 میں بھی اور 2002 میں بھی یہ جو مرحلہ تھا وہ اس سے بہتر تھا، 47% سکور تھا 2002 میں، اور 47% سکور تھا 2008 میں۔ تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو 2024 کا یہ مرحلہ کمزور ترین مرحلہ ثابت ہوا، جو اتنا ہی کمزور تھا جتنا 2018 کا انتخاب تھا۔ اب اس کے مقابلے میں جو یہ بے چینی پیدا ہوئی وہ یہ ہوئی ہے کہ جو فارم 45 ہے اور فارم 47 ہے اس کے اندر بہت سے لوگوں نے بڑی وسیع تعداد میں شکایت کی ہے کہ فارم 47 کا جو رزلٹ ہے وہ فارم 45 کو ریفلیکٹ نہیں کرتا درست طریقے سے۔ ہم نے بھی کچھ فارمز میں دیکھا ہے اور یہ غلطیاں ہمیں بھی نظر آئی ہیں۔ یہ کتنی وائڈ سپریڈ ہیں یہ تو ظاہر ہے جب تک پورے فارم 45 کا اور 47 کا آپ اسکروٹنی نہ کر لیں اس وقت تک آپ حتمی طور پہ نہیں کہہ سکتے، لیکن جو چند اکا دکا فارم ہم نے دیکھے ہیں اس کے اندر ہمیں خرابیاں نظر آئی ہیں۔ اور فارم 45 کو تو پڑھا جانا اتنا مشکل ہے کہ وہ جو آپ الیکشن کمیشن نے اب اس کو لگایا ہے ویب سائٹ پہ، تو اس کے اندر اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں تو پڑھنا بہت ہی مشکل ہے اکثر فارم 45 کا۔ تو اس لحاظ سے یہ مرحلہ بہت ہی اس لحاظ سے بھی بہت تکلیف دہ رہا کہ اس کے اندر بہت سی ڈسکرپنسیز نظر آئیں فارم 45 47 میں، اور یہ دو بڑی تاخیریں ہو گئیں کہ پروویژنل رزلٹ بہت تاخیر سے اناؤنس ہوا اور پولنگ اسٹیشن سے رزلٹ بہت تاخیر سے ٹرانسمٹ ہوا۔ تو اس لحاظ سے یہ سب سے کمزور مرحلہ ہے
ماضی میں بھی یہ مرحلہ سب سے کمزور رہا ہے، اور الیکشن کمیشن کو اور ہماری حکومت کو اور پارلیمنٹ کو اس بارے میں جائزہ لینا چاہیے کہ اس کمزور مرحلے کو بہتر بنانے کے لیے، زیادہ فیئر بنانے کے لیے کیا اقدامات کی ضرورت ہے، اور وہ اقدامات کیے جانے چاہیے۔ بہت شکریہ۔ یہ تمام اور ان جیسے کئی ایشوز پر اگر آپ انالیسس دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر پلڈیٹ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل کے بٹن کو دبائیے تاکہ آپ ہماری ہر نئی ویڈیو ریلیز ہوتے ہی دیکھ سکیں۔